بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، مدنی طاہر آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ آج آپ کی خدمت میں میتسوبیشی منی پاجیرو کا ریویو پیش کرنے جا رہا ہوں۔ تو دوستو، اپنے ٹاپک کی طرف بڑھنے سے پہلے میں آپ سے کچھ بات کلیئر کر لوں کہ آپ میرے چینل کے تھرو کوئی بھی گاڑی خریدیں گے تو وہ آپ اپنی ہی ذمہ داری پر خریدیں گے، اور اگر آپ جیپ سے ہٹ کر کارز پر ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میں نے ایک چینل کارز پر بھی بنایا ہے جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ تو دوستو، آج کی ہماری یہ گاڑی میتسوبیشی منی پاجیرو 1996 ماڈل ہے، 2006 کی یہ گاڑی کوٹا ہے۔ نیو ریمز اور ٹائرز اس گاڑی میں انسٹال کیے گئے ہیں جو کہ صاف ستھری حالت میں موجود ہیں۔ انجن کے لحاظ سے یہ گاڑی بہت ہی صاف ستھری حالت میں ہے، سسپینشن بھی اس گاڑی کا بہت ہی اچھی صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہے۔ دوستو، یہ گاڑی اس گاڑی کا جو انجن ہے وہ ٹربو ہے اور 660 سی سی اس گاڑی کا انجن ہے۔ میکینیکلی یہ گاڑی بالکل پرفیکٹ صاف ستھری حالت میں موجود ہے۔ اس گاڑی کی لوکیشن جہاں پر اس وقت یہ موجود ہے وہ ڈیٹیل کے لحاظ سے ایبٹ آباد کی بتائی گئی ہے، اور گیئر کے لحاظ سے یہ گاڑی مینول کنڈیشن میں ہے، بہت ہی صاف ستھری حالت میں یہ گاڑی موجود ہے۔ ایکسٹیریئر کے لحاظ سے اگر بات کریں تو ایکسٹیریئر کے لحاظ سے بھی یہ گاڑی بہت صاف ستھری حالت میں ہے۔ باڈی اس گاڑی کی بہت اچھی کنڈیشن میں ہے، ٹائرز اس گاڑی کے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بالکل نیو کنڈیشن میں ہے، انٹیریئر بھی اس گاڑی کا صاف ستھری حالت میں موجود ہے۔ تو ہر لحاظ سے یہ گاڑی پرفیکٹ ہے۔ اس گاڑی کی جو قیمت ہے وہ ڈیٹیل کے لحاظ سے 7,50,000 بتائی گئی ہے۔ کلر اس گاڑی کا بہت پیارا ہے، کافی اچھی کنڈیشن میں اس کی باڈی موجود ہے، فرنٹ بیک دونوں ہی اچھی کنڈیشن میں صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہیں، اسپیئر ٹائر بھی اس گاڑی کا موجود ہے۔ تو اگر آپ نے یہ گاڑی خریدنی ہے یا اس کے مالک سے آپ نے رابطہ کرنا ہے تو میں نے اس کے مالک کا رابطہ نمبر سمیت اس گاڑی کی تمام تفصیلات اپنے فیس بک پیج پر اپلوڈ کر دی ہیں جس کا لنک آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ تو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں گے۔ ملیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔